گیا ملا گیلا وہ گیا ملا گیلا جہاں پر غاز پیا رانی دیا ملا گیلا وہ گیا ملا گیلا سندر سوبر ہمارے آپ دیا ملا گیلا مطلب سمعت قرآن کرنا ہو سماعت فرمائے انشاءاللہ صلاۃ والسلام پڑھ دیا جائے گا بس محبت سے کہیے سبحان اللہ نظر کیا ہے بدلے انوار نظر کیا ہے بدلے انوار سر بھر جائے باہر ہو جائے